شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرین، آج رمضان کی سیریز میں جس موضوع کو لے کر کے ہم آپ کے سامنے حاضر خدمت ہیں، موضوع ہے الوداعی جمعہ. جوں جوں یہ اشرا ختم ہونے کے قریب ہے اور ماہ رمضان کا آخری جمعہ جس کی آمد بھی قریب ہے، لوگوں کے سوالات اس تعلق سے زیادہ ہو رہے ہیں کہ الوداعی جمعہ کیسے ہم ادا کریں گے. تو آئیے ہم اس کی وضاحت کرتے چلیں کہ میرے دینی بھائیو، ماہ رمضان کے آخری جمعہ کو جو الوداعی جمعہ کہہ کر کے اور اس کا دیگر جو رمضان میں جمعہ کی نماز لوگ ادا کرتے ہیں، گرچہ لاک ڈاؤن میں انسان جمعہ کی نماز نہیں ادا کر سکا اور یہ ہے کہ وہ گھروں میں جمعہ کی جگہ پر ظہر پڑھ رہا ہے، تو عام حالات میں یہ ہے کہ ماہ رمضان کے جو دیگر جمعے انسان مساجد میں ادا کرتا تھا، جب رمضان کے اخیر اشرے کا آخری جمعہ آتا ہے تو اس کا اہتمام کچھ لوگ زیادہ کرتے ہیں اور اس کو الوداعی جمعہ کا نام دیتے ہیں. تو دیکھیے، کوئی بھی چیز کرنے سے پہلے مجھے، آپ کو اور ہر کلمہ کو، انسان کو دیکھنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چیز کی ہے کہ نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں اور آپ کے بعد صحابہ کرام کے یہاں، تابعین تبع تابعین کے یہاں یہ الوداعی جمعہ کا کوئی کنسیپٹ اور کوئی تصور نہیں تھا. تو جب خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے آخری جمعہ کا کوئی اہتمام نہیں کیا اور اس سے الوداعی جمعہ کا نام نہیں دیا، تو اگر آج یہ چیز اسے الوداعی جمعہ کا نام دیا جا رہا ہے تو پہلی چیز کی یہی سنت رسول کے خلاف عمل ہو رہا ہے. دوسری چیزیں، ہمارے بعض بھائی یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کیا تھا تو اس کو الوداعی حج کہا، تو اس طریقے سے رمضان کے اخیر اشرے کی جمعہ کو الوداعی جمعہ کہنے میں کیا حرج ہے؟ میرے دوستو، میرے دینی بھائیو، جواب یہ ہے کہ وہاں جو اللہ کے رسول نے حج کیا وہ آپ کا آخری حج تھا، پہلا اور آخری حج تھا، کیونکہ اس کے بعد آپ ربیع الاول کے مہینے میں دنیا سے رخصت ہو گئے. تو یہ ہے کہ اس مناسبت سے اسے حجۃ الوداع کہا گیا. اور یہ رمضان کے اشرے کا آخری جمعہ جو ہے یہ ہر سال آتا رہتا ہے، تو اس کو اس طریقے سے الوداعی جمعہ نہیں کہہ سکتے ہیں. تو اس میں کوئی آپ کو پریشان ہونے کی، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ بے اطمینانی کا اور بے صبری کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ بھی الوداعی جمعہ کا کیا مسئلہ ہے، کیونکہ الوداعی جمعہ کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے. اور یہ ہے کہ انسان کے لیے، ایک مومن کے لیے ہر لمحہ اس کا الوداعی ہے، ایک سیکنڈ، ایک منٹ بھی، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ لقمان آیت نمبر 34 کے اندر ارشاد فرمایا، وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، کسی انسان کو نہیں معلوم کہ کس جگہ اس کی موت ہوگی، موت کب آ جائے، کس وقت آ جائے، کسی کو کوئی معلوم نہیں. تو ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ جو گزر رہا ہے یہ الوداعی لمحہ ہے، الوداعی وقت ہے. اگر ہم نے ظہر کی نماز پڑھ لی، یہ سمجھیں کہ یہ الوداعی ظہر کی نماز ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ عصر کی نماز نہ پڑھ سکیں، عصر کی نماز پڑھ گئے تو مغرب کی نماز نہ پڑھ سکیں، مغرب کی نماز پڑھ سکیں تو عشاء کا وقت نہ عشاء نہ پڑھ سکیں، عشاء پڑھ لیے تو فجر نہ پڑھ سکیں، فجر پڑھ سکے تو ظہر کے پڑھنے کی نوبت نہ سکے، ہو سکتا ہے کہ ملک الموت آپ کا روح قبض کر لے. تو یہ ہے کہ مومن کا ہر لمحہ اس کا الوداعی ہے، دنیا سے رخصتی کا ہے، اسے ہر لمحہ اللہ تعالیٰ سے ملنے کے لیے تیار رہنا چاہیے اور عمل صالح کی کوشش کرنی چاہیے.
और इसीलिए अम्मा आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा सही बुखारी की हदीस जिसमें फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहदथ फी अम्रिना हादा मा लैसा मिन्हु फवरद, कि जिस किसी इंसान ने हमारी इस अम्र में, हमारी इस दीन में किसी ऐसी चीज़ का ईजाद किया जिस पर हमारा हुक्म नहीं है, जिसकी हमने वेरीफाइड नहीं की है, तो ऐसे इंसान का वो अमल मरदूद है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, इत्तबिउ वला तब्तदिउ फ़क़द कुफीतुम, सुन्नत रसूल की इत्तबा और पैरवी करो, दीन के अंदर बिदअतों से बचो, इसलिए कि सुन्नत रसूल की इत्तबा तुम्हारे लिए काफ़ी है, इसी में हर किस्म की खैर है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सुन्नत रसूल की इत्तबा की तौफीक अता फरमा और जो अमल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है उसी को करने की तौफीक अता फरमा। दीगर जो बहुत सारी चीज़ें हमारे माहौल और मुआशरे में राइज हैं और उन्हें सवाब और नेकी समझ के इंसान करता है, जबकि उस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वेरीफाइड नहीं है, तस्दीक नहीं है, तो ऐसे तमाम कामों से एक मोमिन को बचना चाहिए। अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله। दारुल खैर फाउंडेशन, आइए हमारे साथ जुड़ें और खैर को आम करें।